السلام علیکم، آپ کو ویلکم کرتی ہوں نائلاز بیوٹی سیکرٹ میں، اور میں ہوں نائلہ حق، آپ کی دوست، آپ کی ہوسٹ۔ اور جناب، میں آج آپ کو بہت اچھی سی ایک چیز بتاؤں گی اور آپ کے بہت سارے پیسے بچاؤں گی۔ آپ مجھے بتائیں، اگر آپ جاتے ہیں کبھی، آپ کا دل کرتا ہے نیچرل آپ کو بوٹاکس کروانے کا، تو آپ کا ایک دفعہ کا بوٹاکس جو ہے آپ کو کم از کم 15,000 سے 20,000 روپے کا ایک انجیکشن لگتا ہے۔ لیکن جو چیز آج میں آپ کو بتاؤں گی، آپ کا اس میں فقط اور فقط 50 روپے کا خرچہ آئے گا، اور آپ کو وہی افیکٹ دے گا جو آپ نے ایک انجیکشن لگوا کے افیکٹ لینا ہے۔ مجھے پتا ہے میری بہت ساری جو دوست ہیں، جو ڈرمیٹولوجسٹ ہیں، مجھ سے یہ پروگرام دیکھنے کے بعد ناراض ہو جائیں گی، لیکن آپ میرے دوست ہیں اور مجھے آپ کو بتانا ہے بہت کچھ اچھا اچھا سا جو آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہو، بہت فائدہ مند ہو، جس سے آپ بہت ینگ لک آپ کی آئے۔ تو دیکھتے رہیے ایک کیو ٹی وی چینل، اور نائلاز بیوٹی سیکرٹ میں ہم آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج میرے پاس جو ٹپ ہے، جو میرے پاس نسخہ ہے، وہ میں نے بڑا ہی اس کے اوپر میں نے کام کیا ہے، اور اس کے بعد اس کو میں نے بنایا اور میں نے لگایا، اور یہ میرا ڈفرینٹ چینل پہ بھی چلا، اور اس کا مجھے بہت اچھا رسپانس ملا۔ تو میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ اس کو شیئر کروں۔ اور بڑھتی عمر تو ہم سب کا مسئلہ ہے، میرا مسئلہ بھی ہے، یقیناً جو آپ لوگ میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کا بھی یہ مسئلہ ہوگا۔ تو ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، بالکل پریشان نہ ہو، اور یہ بھی مت سوچیں کہ پیسے نہیں ہیں تو ہم بوٹاکس کیسے کروائیں گے۔ آپ اس میرے ٹپ کو یوں سمجھے کہ یہ ایک نیچرل بوٹاکس ہی ہے۔ اس کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں اس کے لیے بہت تھوڑی سی چیزیں چاہیے۔ ہمیں اس کے لیے شہد چاہیے، ہمیں اس کے لیے دہی چاہیے، اور ہمیں اس کے لیے ایک عدد کیلا چاہیے۔ کیلے کو آپ میش کر لیں، اس میں آپ تھوڑا سا شہد ڈالیں۔ شہد کتنا ڈالیں؟ آدھا کیلا آپ نے میش کرنا ہے۔ اس میں آپ نے 1 ٹیبل اسپون ہنی اور 1 ٹیبل اسپون آپ نے دہی ڈالنا ہے۔ اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں۔ بہت اچھی طرح مکس ہو جائے گا تو اپنے چہرے کو کلینز آؤٹ کرنے کے بعد بالوں کو پیچھے باندھ لیں، اور اس کے بعد آپ اپنے سارے چہرے پہ اپلائی کریں اور بالکل لیٹ جائیں۔ 30 منٹ آپ اس کو لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ دودھ میں ہاتھ بھگو کے آپ نے اپنے چہرے کو مساج کرنا ہے۔ مساج کریں اور اس کے بعد آپ اس کو واش کر لیں، اور آپ دیکھیں کہ فرسٹ ٹائم میں آپ کو کتنا فرق محسوس ہوگا۔ اس کے ساتھ میں آپ کو ایک اور چیز بتاتی ہوں۔ چلو، یہ تو کمپلیٹ نسخہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں جی شہد نہیں ملتا، یا خالص نہیں ملتا، یا اچھا نہیں ملتا، تو اس کا یہ علاج ہے کہ آپ شہد اگر آپ کو نہیں ملا، آپ کو انڈا تو مل جائے گا نا۔ انڈا تو ہر گھر میں ہوتا ہے، ہر کوئی کھاتا ہے، اور کھانا بھی چاہیے، بہت اچھا ایک پروٹین کا بہت بہترین سورس ہے۔ تو آپ انڈے کی سفیدی لے لیں۔ اگر آپ کو شہد نہیں مل رہا، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ خالص نہیں ہے یا اچھا شہد نہیں ہے، تو آپ اس میں انڈے کی سفیدی بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ شہد اور انڈے کی سفیدی دونوں ایڈ کر لیں، تو یہ تو بہت اچھا سا، بہت، یعنی کہ یوں سمجھ لیں 2 آتشہ ہو جائے گا۔ تو آپ اس کو لگائیں اور آپ اس کا رزلٹ دیکھیں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، ہمارے چینل کے بارے میں لوگوں کے ساتھ ڈسکس کریں، ہمیں کال کریں، ہمیں بتا سکتے ہیں۔ یقیناً میرے نمبر سکرین پہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، اور آپ مجھے کال کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔